क्लास 9th लेक्चर नंबर 12 पार्ट 1। लेक्चर 12 में भी हम मुल्की परिंदे और दूसरे जानवर की रीडिंग ही करेंगे। पेज नंबर 80 से स्टार्ट करेंगे। भैंस हमारा थर्ड वाला टॉपिक है। भैंस मोटी और खुश तबा होती है। खुश तबा अच्छे मिजाज की, अच्छी तबीयत की। तबा तबीयत या मिजाज को कहते हैं। खुश मिजाज होती है, अच्छी तबीयत वाली होती है। भैंसों की किस्में नहीं होती, वो सब एक जैसी होती हैं। अब यहाँ पर ऑब्जेक्टिव मार्क करें। भैंस मोटी और डैश होती है। खुश तबा को भी मार्क करें और किस्में नहीं होती, नहीं को भैंसों की कितनी किस्में होती हैं, इस तरह से इसका ऑब्जेक्टिव पूछा जाता है। 10, 20, 50 या नहीं होती, वो सब एक जैसी होती हैं। भैंस का वजूद बहुत से इंसानों के लिए बाइस मुसर्रत है, यानी खुशी का बाइस है बहुत से इंसानों के लिए, क्योंकि भैंस से हमें बहुत सा ऐसे फ़ायदे हासिल होते हैं। दूध जो है इसका सबसे बड़ा फ़ायदा जो है, इससे हमें दूध हासिल होता है। भैंस का हम असर चौपाया, हम असर हम ज़माना चौपाया चार टांगों वाले जानवर को कहते हैं। गाय दुनिया भर में मौजूद है। गाय को भैंस का हम असर, यानी हम गाय और भैंस मिलती जुलती होती हैं, तो ये उसको कहा गया है कि ये एक ही ज़माने की दोनों जानवर हैं। दुनिया भर में मौजूद है, लेकिन भैंस का फ़ख्र सिर्फ़ हमें ही नसीब है, यानी सिर्फ़ हमें ही ये फ़ख्र हासिल है कि भैंस हमारे मुल्क में पाई जाती है। तिब्बत में गाय के वज़न पर सुरा गाय होती है। कहाँ पर होती है? तिब्बत में। कौन सी गाय का क्या नाम है? सुरा गाय। सुरा भैंस कहीं नहीं होती, यानी गाय की तो किस्में होती हैं, मज़ीद और किस्म की गायें डिफरेंट कंट्रीज़ में मौजूद होती हैं, लेकिन भैंस की और कोई किस्म नहीं होती। भैंस के बच्चे शक्ल सूरत में ननिहाल और ददिहाल दोनों पर जाते हैं, यानी कि ननिहाल कहते हैं माँ के जो वालिदैन और उनके घर वाले, मैका जो होता है माँ का, उसको ननिहाल कहा जाता है। और ददियाल बाप के घर वाले, उसके वालिदैन और बाकी बहन भाई घर वाले, जो बाप का मैका है उसको ददियाल कहा जाता है। तो गाय भैंस के बच्चे जो हैं उसकी शक्ल सूरत ननिहाल और ददियाल दोनों पर जाती है, लिहाजा फ़रीक़ैन एक दूसरे पर तनकीद नहीं कर सकते। फ़रीक़ैन यानी दोनों फ़रीक जो हैं, माँ और बाप दोनों, या ननिहाल और ददियाल दोनों जो हैं, एक दूसरे पर तनकीद नहीं कर सकते हैं कि बच्चा जो है वो ननिहाल पे चला गया है या ददियाल पे, दोनों पर चले जाते हैं वो। भैंस से हमारी मोहब्बत बहुत पुरानी है। भैंस हमारे बगैर रह ले, लेकिन हम भैंस के बगैर एक दिन नहीं रह सकते। यानी जो पीछे मैंने बात की है कि दूध हम भैंस से हासिल करते हैं, तो ये बहुत बड़ा हमें उसका फ़ायदा पहुंचता है। तो जो है वो तो हमारे बगैर रह सकती है, लेकिन हम उसके बगैर नहीं रह सकते। आजकल ये शिकायत आम है कि लोगों को कोठी मिलती है तो ऐसी जिसमें गैराज तक नहीं होता। गैराज यानी जिसमें हम गाड़ी वगैरह खड़ी करते हैं, जहाँ भैंस बांधी जा सके। कई भैंसें इतनी भद्दी नहीं होती, मगर कुछ होती ही हैं। दूर से ये पता चलना मुश्किल हो जाता है कि भैंस इस तरफ आ रही है या उस तरफ जा रही है। रुख रोशन के आगे शमा रख कर वाला शेर याद आ जाता है। जी, यहाँ पर एक मिसरा दिया हुआ है, रुख रोशन के आगे शमा रख कर। मिसरा भी मुकम्मल नहीं है, वाला शेर याद आ जाता है। तो ये शेर दाग दहलवी का शेर है। पूरा जो मैं आपको बताती हूँ कि क्या है, आप लोग नोट कर लें अपनी बुक्स के ऊपर। रुख रोशन के आगे शमा रख कर वो ये कहते हैं, रुख रोशन के आगे शमा रख कर वो ये कहते हैं, उधर जाता है देखें या इधर परवाना आता है। बहुत ही खूबसूरत शेर है ये दाग दहलवी का। रुख रोशन यानी कि ऐसा रुख चेहरे को कहते हैं, ऐसे रोशन चेहरे को। शायर आपको पता है अपनी महबूब की तारीफ़ में जो है वो मुबालगा राई से काम लेते हैं, तो वो कहते हैं कि मेरा महबूब अपने रोशन चेहरे के सामने शमा रख कर ये कहता है कि इधर जाता है देखें या परवाना इधर आता है। परवाना आपको पता है पतंगा जो होता है वो हमेशा रोशनी के इर्द गिर्द जाता है। तो शायर इसमें कह रहे हैं कि मेरे महबूब का चेहरा भी इतना रोशन है जैसे कि शमा जलती है, शमा की तरह रोशन। तो देखें कि परवाना जो है वो शमा की तरफ जाता है या मेरे महबूब के चेहरे की तरफ जाता है। तो बहुत ही खूबसूरत शेर है। और इसकी जो मुसन्निफ़ शफ़ीक़ रहमान है, इन्होंने बहुत ही खूबसूरत ये मिसाल यहाँ पर दी है कि भैंस जब आ रही होती है तो वाकई उस नहीं पता चलता वो किस तरफ जा रही है। ख़ास तौर पे जब भागती हुई भैंस आ रही होती है तो फिर उससे बचना बहुत मुश्किल हो जाता है। समझ नहीं आती है कि इंसान किस तरफ जाए भैंस से बचने के लिए। ऐसा लगता है जैसे वो टक्कर ही मार देगी। नेक्स्ट पैराग्राफ की तरफ चलते हैं। भैंस अगर वर्जिश करती और ग़ज़ा का ख्याल रखती तो शायद शरीरी हो सकती थी। शरीरी यानी पतली, दुबली। अब यहाँ पर मोटे लोगों को जो है उनके लिए शायर ने भैंस को अलामत के तौर पर इस्तेमाल किया है।
ہم خود بھی اپنی روزمرہ زندگی میں ایسے ہی کرتے ہیں کہ اگر ہم نے کسی موٹے کو پہ طنز کرنی ہو تو ہم کہتے ہیں بھینس، تم تو بھینس ہی لگ رہی ہو، بھینس بن گئی ہو، یا بھینس کی طرح کھا رہی ہو، یا بھینس کی طرح کافی زیادہ ہم موٹاپے کو لے کر بھینس جانور کا لفظ استعمال کرتے ہیں۔ تو یہاں پر بھی شاعر جو ہے وہ نہایت ہی مزاحیہ انداز میں طنز کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ وہ لوگ جو زیادہ کھاتے ہیں اگر وہ ورزش کریں اور خوراک کا خیال رکھیں تو ہو سکتا ہے کہ وہ دبلے پتلے ہو جائیں۔ تو وہ بھینس کے لیے بھی یہی بات کہہ رہے ہیں کہ اس شاید شریری ہو سکتی ہے، یعنی پتلی ہو سکتی ہے، لیکن کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ بعض لوگ مکمل احتیاط کرنے پر بھی موٹے ہوتے چلے جاتے ہیں۔ یہ بہت سارے لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے کہ وہ جتنی مرضی ڈائٹ کر لیں لیکن پھر بھی جو ہے ان کا ویٹ لوز نہیں ہوتا۔ بھینس کا مشغلہ جگالی کرنا ہے یا تالاب میں لیٹے رہنا، یعنی کچھ لوگوں کی یہ عادت ہوتی ہے کہ بس وہ منہ میں ببل جیسے ڈال کے جگالی کرتے ہیں، تو کھاتے رہتے ہیں ببل کو اور لیٹے رہتے ہیں، لیٹ کے کوئی کتاب پڑھنا، مطالعہ کرنا یا موبائل یوز کرنا، اس طرح سے۔ تو کچھ لوگوں کا بھی یہ مشغلہ ہوتا ہے اور بھینس کا بھی یہی مشغلہ ہے جگالی کرنا۔ جگالی کرنا کیا ہوتا ہے کہ منہ میں جو ہے چارہ ڈال کے بھینس اس کو چباتی رہتی ہے، پہلے اس کو چارے کو کھا کے گلے میں لے جاتی ہے، پھر اس کے بعد گلے سے واپس لا کے منہ میں پھر وہ اس کو چباتی رہتی ہے، ایسے جیسے کہ ببل چبائی جا رہی ہوتی ہے، اس طرح سے۔ تو اس کا یہ مشغلہ ہے بھینس کا جگالی کرنا یا تالاب میں لیٹے رہنا۔ وہ اکثر نیم باز آنکھوں سے افق کو تکتی رہتی ہے۔ نیم باز یعنی آدھ کھلی آنکھوں سے افق آسمان کو تکتی رہتی ہے، دیکھتی رہتی ہے۔ لوگ قیاس آرائیاں کرتے ہیں۔ قیاس آرائیاں کرنا، خیال ظاہر کرنا کہ وہ کیا سوچتی ہے۔ وہ کچھ بھی نہیں سوچتی، اگر بھینس سوچ سکتی تو رونا کس بات کا تھا۔ بھینس کا حافظہ کمزور ہے، اسے کل کی بات آج یاد نہیں رہتی، اس لحاظ سے وہ انسان سے زیادہ خوش نصیب ہے۔ اب یہاں پر بھینس کو خوش نصیب کہا گیا ہے کہ انسان جو ہے وہ اس کا حافظہ یعنی اس کی جو یادداشت ہے وہ بہت دوسروں کی زیادتیوں کو بہت زیادہ یاد رکھتا ہے کہ اس نے فلاں وقت مجھے ایسے کہا، مجھے فلاں وقت میرے ساتھ اس طرح کیا، مجھے یہ بات کی، تو یہ باتیں ہم بہت یاد رکھتے ہیں۔ لیکن بھینس جو ہے اس میں ہم ایسے لوگوں کے بارے میں بھی کہہ سکتے ہیں کہ جو لوگ دوسروں کے لیے بغض نہیں رکھتے یا دوسروں کی باتوں کو اپنے دل میں نہیں رکھتے، تو بس ادھر سے سنی ادھر سے نکال دی، اسے یاد نہیں رکھا، اور جب دوبارہ ملے تو اسی جو ہے وہ ملن نثاری کے ساتھ، اسی اخلاق کے ساتھ، تو ایسے لوگ جو ہیں ان کو بھینس سے ملایا جا سکتا ہے۔ تو لیکن یہاں پر مصنف کہہ رہے ہیں کہ بھینس کو کل کی بات آج یاد نہیں رہتی، اس لیے وہ انسان سے زیادہ خوش نصیب ہے۔ بھینسے کو بالکل نکما سمجھا جاتا ہے۔ بھینس کا جو گھر والا ہوتا ہے، مذکر بھینس کا بھینسا، اسے ہل میں جوتنے کی اسکیم ناکامیاب ثابت ہوئی، یعنی کہ اس کو ہل میں بھی بیل کو ہی جوتا جاتا ہے جو گائے کا مذکر ہوتا ہے، تو بھینسا جو ہوتا ہے بھینس کا مذکر، ان کو صرف جو ہے وہ کہہ لیں کہ اس کے لیے بیچنے کے لیے جو ہے وہ صرف کہ ذبح کر کے اور اس کا گوشت وغیرہ بیچا جاتا ہے، تو اسی صورت میں اس کا استعمال ہے، ادروائز اس کا کھیتی باڑی میں یا اس طرح سے زراعت میں بھی اس کا کوئی استعمال نہیں ہے۔ کہ ہل میں جوتنے کی اسکیم کی گئی تو وہ بھی ناکامیاب ثابت ہوئی، کیونکہ وہ دائمی طور پر تھکا ہوا اور عضلی سست ہے۔ دائمی طور پر ہمیشہ جو ہے وہ تھکا ہی ہوتا ہے، اور عضلی بھی ہمیشہ کو عضل بھی ہمیشہ کو کہتے ہیں سست ہے، یعنی کہ سستی اس کے اندر بہت زیادہ ہے، اس لیے اس کو کسی کام میں استعمال میں نہیں لایا جاتا۔ اس نے بچپن میں بھینس کا دودھ پیا تھا۔ بھینس کے سامنے بین بجائی جائے تو نتیجہ تسلی بخش نہیں نکلتا۔ بھینس کو بین سے کوئی دلچسپی نہیں۔ ایک ضرب المثل بھی ہے بھینس کے آگے بین بجانا، اس میں ایسے لوگوں کے لیے بات کی جاتی ہے کہ جن کو بات کا کوئی اثر ہی نہیں ہوتا، ان کے آگے جو مرضی کیے جائیں، جو مرضی انہیں سمجھائے جائیں، ان کے کان پہ جوں تک نہیں رینگتی، تو ایسے لوگوں کو کہا جاتا ہے کہ تمہارے سامنے بھینس کے سامنے بین بجانے کا کوئی فائدہ نہیں۔ تو شاید بھی مصنف بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ بھینس کے سامنے بین بجائی جائے تو نتیجہ تسلی بخش نہیں نکلتا، کیونکہ اس کو بین سے کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ اس کے بعد اگلا جانور ہے الو۔ الو بردبار اور دانشمند ہے۔ دانشمند یعنی عقل مند ہے، لیکن پھر الو ہے۔ اگرچہ وہ بردبار بھی ہے، برداشت بھی رکھتا ہے اپنے اندر، عقل مند بھی ہے، لیکن پھر بھی اس کو الو کہا جاتا ہے۔ الو کو بے وقوفی کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ کسی کی ہم نے بے وقوفی کو جو ہے وہ بیان کرنا ہو، کسی کو ہم نے بے وقوف ثابت کرنا ہو، تو ہم اکثر ہی الو کا لفظ استعمال کرتے ہیں کہ تم تو ہو ہی الو، الو کو سمجھ نہیں آئی، اس طرح سے ہم بے وقوفی کے طور پہ جو ہے ہم الو کا لفظ استعمال کرتے ہیں۔